السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ سیدی اعلی حضرت پہ لاکھوں سلام۔ میرے پیارے عزیز دوستو, آج ہم یوم ولادت حضور اعلی حضرت عظیم البرکہ شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمت و رضوان کے تعلق سے چند باتیں ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں۔ اعلیٰ حضرت احمد رضا خان علیہ رحمت و رضوان دشوان المکرم کو 1272 ہجری میں اس دنیا میں تشریف لائے۔ اعلیٰ حضرت جب تشریف لائے اس وقت اعلیٰ حضرت کے گھر کا ماحول اس طریقے سے تھا کہ آپ کے گھر کے لوگ پرہیزگار تھے, متقی تھے, آپ کے گھر کے لوگ بڑے بڑے عہدوں پر فائز تھے۔ میرے پیارے عزیز دوستو, اعلیٰ حضرت کا گھرانہ وہ گھرانہ تھا کہ آپ کے گھر میں پہلے سے ہی پرہیزگار لوگ, متقی لوگ, آپ کے دادا پردادا پرہیزگار اور علم والے رہ چکے تھے۔ میرے پیارے عزیز دوستو, وہی فیضان اعلیٰ حضرت کے اندر پایا گیا۔ میرے پیارے عزیز دوستو, وہی فیضان اعلیٰ حضرت شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمت و رضوان کو نصیب ہوا۔ میرے پیارے عزیز دوستو, جو آج ہم اور سب اعلیٰ حضرت کے نغمے گاتے ہیں, اعلیٰ حضرت کے ترانے گاتے ہیں اور اعلیٰ حضرت کی کتابوں کو پڑھتے ہیں اور اعلیٰ حضرت کی کتابوں کے ذریعے اپنے علم میں اضافہ کرتے ہیں, یہ سب اللہ کی عطا ہے اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فیضان ہے جو ہم سب کے بیچ ایک ایسا مجدد, ایک ایسا قابل شخص بھیجا جس کو آج پوری دنیا امام احمد رضا خان علیہ رحمت و رضوان کے نام سے جانتی ہے۔ میرے پیارے عزیز دوستو, اعلیٰ حضرت شاہ امام احمد رضا وہ شخصیت ہیں جنہوں نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان کی جب قلم اٹھایا تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں کہ سربر کہوں کہ مالکو مولا کہوں تجھے, سربر کہوں کہ مالکو مولا کہوں تجھے, باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے, باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے, تے تنہائی سے ہیں بری حیراں ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے, حیراں ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے۔ اور لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا, لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا, خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے, خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے۔ تو میرے پیارے عزیز دوستو, اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان اگر دنیا میں تشریف نہ لاتے تو نہ جانے ہم کن فرقوں میں بٹوے ہوتے, نہ جانے ہم سنی ہوتے یا نہیں ہوتے۔ سب اللہ رب العزت کا کرم ہے جو ہمارے درمیان ایک ایسا مجدد, ایک ایسا قابل شخص بھیجا جس نے ہمیں اپنے علم سے فیضیاب کیا اور ہمیں سنت مصطفیٰ پر چلنے کا طور و طریقہ سکھایا۔ میرے پیارے عزیز دوستو, آج وہی اعلیٰ احمد رضا خان علیہ رحمت و رضوان کی یوم ولادت کی تاریخ ہے۔ آپ بھی خوب اس تاریخ میں حضور اعلیٰ حضرت کے لیے احسال ثواب کریں اور اپنے گھر میں فاتحہ کا اہتمام کریں اور دعا کریں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو مسئلہ کے اعلیٰ حضرت پر قائم رہنے کی رب توفیق عطا فرمائے, سنت مصطفیٰ پر عمل کرنے کی رب توفیق عطا فرمائے۔ میرے پیارے عزیز دوستو, آج کی ہم اپنی ویڈیو کا یہیں اختتام کرتے ہیں, پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔